بہت ساری چیزیں ہیں، مکہ مسجد ہے، چار مینار ہے، دوسری چیزیں ہیں، یہ ہماری ایک جو ہندوستان کی ایک سنسکرتی ہے اس کو درشاتی ہے۔ اس کے علاوہ میں اپنے ڈپارٹمنٹ کے الگ سے یہاں پہ آیا تھا، کل ہماری میٹنگ تھی یہاں پہ فائنینس منسٹر صاحب کے ساتھ، فوڈ سول سپلائز کے حوالے سے لے کے بہت ساری چیزیں جو ہیں تلنگانہ اسٹیٹ میں، آنریبل چیف منسٹر صاحب جو یہاں پہ ہیں ان کی جو چیف منسٹرشپ میں بہت اچھے کام یہاں پہ ہو رہے ہیں۔ ہم بھی چاہتے ہیں کہ جو چیزیں یہاں پہ اچھی چیزیں ہو رہی ہیں ہماری ریاست جموں کشمیر میں بھی ان چیزوں کو ہم لاگو کر سکیں، کیونکہ ہم ایک فیڈرل اسٹرکچر میں رہتے ہیں اور فیڈرل اسٹرکچر میں رہ کے ہمیں جو اسٹیٹس کو ہے آپس میں ایک میوچل انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ اور شیئرنگ بیسس پہ کام کرنا ہوتا ہے، اور جو اچھی چیزیں ہماری ریاست میں ہیں ہم چاہیں گے کہ وہ چیزیں یہاں کی اسٹیٹ کے ساتھ ہم شیئر کریں۔ یہاں کی یہ نئی اسٹیٹ بنی ہے، میں تلنگانہ کے لوگوں کو مبارکباد بھی دینا چاہوں گا کہ ایک نئی اسٹیٹ، ان کی ایک بڑی اسٹرگل تھی، اسٹرگل کے بعد ان کو یہاں اسٹیٹ ملی، اور جو ہماری طرف سے جو سپورٹ ضرورت ہوگی تلنگانہ اسٹیٹ کو ان کو ڈیولپ کرنے کے لیے ابھی بہت ٹائم لگے گا، ہماری طرف سے جو ہے فل سپورٹ رہے گی۔ اور جو اچھی چیزیں آپ کے اسٹیٹ نے یہاں پہ تلنگانہ نے اڈاپٹ کی ہیں یا جو کر رہے ہیں ہم ان چیزوں کو اپنے اسٹیٹ میں اڈاپٹ کریں گے۔ سر آپ کے ابھی جو حالات تک کشمیر کے حالات کا تعلق ہے، کشمیر کے حالات کوئی نئے نہیں ہیں، کشمیر 1947 سے آزادی سے لے کے آج تک وہ شروع سے ہی حالات میں کچھ نہ کچھ گڑبڑاہٹ رہی ہے۔ اس کے لیے ہم جو ہمارے ہندوستان کی سرکار ہے یا ریاست جموں کشمیر کی سرکار ہے وہ اپنے طریقے سے پریاس کر رہی ہے، حالات کو کنٹرول کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ لیکن میں ایک بات کہنا چاہوں گا، آپ کو بھی دعوت دوں گا کہ آپ کشمیر میں آ کے دیکھیے، جتنا میڈیا بتاتا ہے کہ کشمیر میں حالات خراب ہیں اتنے حالات کشمیر میں خراب نہیں ہیں۔ ایسے حیدرآباد کے کسی ایک جگہ میں کوئی چھوٹا سا حادثہ اگر ہوتا ہے تو حیدرآباد کے لوگوں کو اس کے بارے میں پتہ نہیں ہوتا جتنا کہ میڈیا سارے دیش کو بتاتا ہے کہ یہاں اتنا حادثہ ہو گیا۔ سملرلی کشمیر میں بھی کہیں چھٹ پٹ کوئی گھٹنا ہوتی ہے، کہیں پہ ہوتی ہے، کوئی اکا ڈکا انسیڈنٹ ہوتا ہے اور اس کو 24/7 جو ٹی وی چینلز چلا چلا کے ہندوستان کے ذہن میں، ہندوستان کے لوگوں کے ذہن میں ایک تاثر پیدا کرتے ہیں کہ کشمیر میں سب کچھ گڑبڑ ہے، ایسا بھی نہیں ہے۔ آج بھی میں سمجھتا ہوں کہ کشمیر میں ہماری بہن رات کو گھوم کے سرکشت اپنے گھروں کو واپس آ سکتی ہے، کشمیر کا ایٹماسفیئر ایسا نہیں ہے، بارڈر اللہ کا ہے، پراکسی وار ہے، ان چیزوں کا ہم مقابلہ کر رہے ہیں۔